बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं पाकिस्तान इलेक्शन सेल। दोस्तों, वादे के मुताबिक आपकी खिदमत में हाजिर और पाकिस्तान इलेक्शन सेल पर ज़िला वार रीजन वाइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से टिकटों की तकसीम के बाद उम्मीदवारों मुमकिना उम्मीदवार, अब इन्हें इसलिए भी कहा जा सकता है क्योंकि इमरान खान ने एक बार फिर रिव्यू का फैसला किया है और 26 वो आखिरी तारीख है जब ये फाइनल लिस्ट हो जाएगी। लेकिन बहरहाल कहा जा रहा है कि 90% उम्मीदवार इनमें से फाइनल ही हैं। इससे पहले हम रावलपिंडी और अटक के उम्मीदवारों के हवाले से तफसीलात आपके सामने रख चुके दो वीडियोस में, और आज की वीडियो में हम बढ़ रहे हैं जनाब ज़िला चकवाल की जानिब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौन से उम्मीदवार जो है वो इस मरतबा इंतखाबी मैदान में है, जिसका ऐलान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से किया गया। कितने तगड़े उम्मीदवार हैं और 2018 के इलेक्शन में इन हलकों पर क्या सूरत हाल रही थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीती थी या नहीं, दीगर सियासी जमातों की क्या पोजीशन रही थी। और कुछ लोग दोस्तों ने फीडबैक दिया जनाब के बड़े अजला लाहौर और गुजरांवाला फैसलाबाद की बात करें तो उनको हम ये बता दें कि ये सोशल मीडिया के ऊपर हमने एक सर्वे किया था और आपकी राय की रोशनी में हमने PP1 से आगाज़ किया और PP 297 की जानिब बढ़ेंगे, क्योंकि जो लोग पाकिस्तान इलेक्शन सेल के साथ गुज़श्ता 1.5-2 माह से जुड़े हुए हैं वो ये जानते हैं कि एक इससे पहले प्री टिकट एनालिसिस, यानी जब टिकट नहीं मिला था, वो तमाम तर इजलाक हम आपके सामने पेश कर चुके हैं और वो हमने शुरू किया था लाहौर से और आखिरी ज़िला था उसका जेहलम, यानी 30 हल्के लाहौर के और 3 हल्के जेहलम के, वो बड़े से छोटे इजला की जानिब हम आए थे। लेकिन इस मरतबा आपकी ख्वाहिश के ऊपर हम मामलात को PP1 से लेकर PP 297 की जानिब लेकर जा रहे हैं। तो जनाब मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चकवाल की 4 नशिस्तें जो पंजाब असम्बली के अंदर हैं उनके लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने टिकटों का ऐलान किया। और आप जानते हैं कि इस वक्त ये कहा जा रहा है कई हलकों के ऊपर ये कि जनाब इमरान खान रिव्यू करने जा रहे हैं। और चकवाल की ये सूरत हाल थी कि जनाब PP21 के ऊपर चकवाल 1 जो है वहाँ पर सरदार आफ्ताब अकबर को जो है वो PP21 का टिकट दिया गया और यहाँ से इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये उम्मीदवार होंगे। एक बात मैं आपके गोश गुजार करूँ कि पाकिस्तान इलेक्शन सेल बड़े लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ ये तमाम तर मालूमात आपकी खिदमत में पेश कर रहा है। आगे चलकर इस सिलसिले को हम मज़ीद बढ़ाने की कोशिश करेंगे, रिसोर्सेज के हवाले से भी और फील्ड में जाने के हवाले से भी, जूँ जूँ इलेक्शन के दिन करीब आएंगे। लेकिन क्योंकि कोई भी अक्ल कुल नहीं, हमसे गलतियां भी होती हैं और आपसे हम ये उम्मीद रखते हैं कि आप इन गलतियों की तस्हीह करेंगे, हमारी रहनुमाई करेंगे, क्योंकि ये इलेक्शन सेल पाकिस्तान इलेक्शन सेल मेरा नहीं आपका प्लेटफॉर्म है और मिलजुल कर इससे हम इलेक्शन के हवाले से ज़्यादा बेहतर बनाएंगे। तो जनाब PP21 चकवाल सरदार आफ्ताब अकबर, इनका फीडबैक भी यकीनी तौर पर बड़ा ज़रूरी होगा, हल्के के अवाम की जानिब से भी हम तक पहुँचे आपके कमेंट्स की सूरत में, ताकि ये तमाम तरह फीडबैक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िले लोकल क़यादत के साथ साथ मरकज़ी क़यादत तक भी इस प्लेटफार्म के ज़रिए पहुँचाया जा सके। PP21 चकवाल गुज़श्ता 2018 के इलेक्शन में PP21 चकवाल पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार थे यासिर हुमायूं, जिन्होंने 77,425 वोट हासिल किए थे और ये नशिस्त जीत गए थे। उनके मुकाबले में सुल्तान हैदर खान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के 65,456 वोट हासिल कर सके थे। अब जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस मरतबा कई वो बड़े नाम जिनकी जानिब से ये दिन के करीबी ज़राए की जानिब से दावा किया जा रहा था कि उन्हें सूबाई असम्बली पंजाब का टिकट मिलने जा रहा है, इमरान खान ने उन्हें टिकट नहीं दिया और उस बात के ऊपर जो है उनकी क़यादत की जानिब से यह बयान सामने आया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मेन क़यादत थी, जैसे फवाद चौधरी हो गए, शाह महमूद कुरैशी या दीगर सारे लोग, उन्होंने कहा कि जहाँ कप्तान उन्हें खिलाएंगे वहीं वो उन्हें खेलेंगी। एक नाम यहाँ PP21 का है, इसलिए मामला थोड़ा सा मैं लंबा कर गया और आपका फीडबैक भी चाहिए, क्योंकि यासिर हुमायूं जहाँ से जो PP21 के 2018 में उम्मीदवार थे वो इमरान खान के खासे करीब समझे जाते थे और किसी वक्त वो वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार के तौर पर भी उनका नाम लिया गया। लेकिन इस मरतबा चकवाल की नशिस्त पर यासिर हुमायूं का नाम उन 4 उम्मीदवारों के अंदर शामिल नहीं है जो चकवाल से लड़ रहे हैं और PP21 पर इस मरतबा सरदार आफ्ताब अकबर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन लड़ रहे हैं। अगला हल्का जनाब PP22 चकवाल 2 और यहाँ पर जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं तारिक अफजल साहब और 2018 के इलेक्शन के अंदर भी PP22 के उम्मीदवार थे तारिक महमूद अफजल। और यहाँ पर सूरत हाल ये रही थी कि तनवीर मलिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के, उन्होंने हासिल किए थे 73,104 वोट और तारिक महमूद अफजल साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उन्होंने जनाब हासिल किए थे 70,322 वोट और तकरीबन 27-2800 वोटों की लीड के साथ
تنویر ملک جو ہیں وہ یہ نشست جیتنے میں کامیاب رہے تھے، یعنی مسلم لیگ نواز نے پاکستان تحریک انصاف کو اس نشست کے اوپر جو ہے وہ شکست دی تھی۔ اور اگلا حلقہ PP 23، یہاں سے پاکستان تحریک انصاف کی امیدوار فوزیہ بہرام، جی ہاں بالکل، جو چکوال کے لوکلز ہیں وہ فوزیہ بہرام کا نام ان کے لیے نیا نہیں، اور فوزیہ بہرام جو ہے وہ اس سے پہلے مختلف سیاسی جماعتوں کا سفر کر کے پاکستان تحریک انصاف کے اندر پہنچیں، سیاسی بیک گراؤنڈ ہے بہرحال ان کا، اور اس مرتبہ فوزیہ بہرام کو PP 23 چکوال 3 سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ٹکٹ دیا گیا۔ اور اگر PP 23 کے 2018 کے انتخابی نتائج اور حلقے کی تفصیلات کی جانب نگاہ بڑھائیں تو یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار تھے جناب اس وقت سردار آفتاب خان، جنہوں نے 77,949 ووٹ حاصل کیے تھے، اور ان کے مقابلے میں مشتاق احمد پاکستان مسلم لیگ نواز کے 45,360 ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے۔ اور جناب اس کے باوجود کہ پاکستان مسلم لیگ نواز نے اس حلقے سے 45,000 کے قریب ووٹ لیا، اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ اتنا زیادہ تھا، 77,000 کے تقریباً 32,000 کی لیڈ کے ساتھ، یہی وہ سب سے بڑی، اس حلقے کے اندر سب سے بڑی لیڈ تھی پاکستان تحریک انصاف کی، تقریباً 32,000 کی لیڈ کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے نواز لیگ کو یہاں پر شکست دی۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس حلقے سے TLP کے امیدوار تنویر حسین نے بھی تقریباً 15,783 ساڑھے 15,000 سے زائد ووٹ انہوں نے لیے تھے، اور پیپلز پارٹی اس حلقے سے صرف 2,074 ووٹ حاصل کر سکی تھی۔ PP 22 کی بات کریں تو وہاں پر بھی TLP نے 7,016 ووٹ حاصل کیے، پیپلز پارٹی کے پاس 8,105 ووٹ تھے، راجہ رضوان، اور TLP کے امیدوار نے PP 21 سے 6,477 ووٹ لیے، یعنی یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے بعد اگر نون لیگ اور اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی اور TLP کو بھی کسی حد تک جو ووٹ بینک ہے ان کا 2018 میں یہاں پر جو ہے وہ سامنے آیا تھا۔ اگلے حلقے کی جانب اگر ہم بڑھیں تو PP 24، اور یہاں سے ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں جناب عمار یاسر، اور عمار یاسر جن کا تعلق ماضی میں پاکستان مسلم لیگ کاف سے رہا، چودھری پرویز الہی کے انتہائی قریب سمجھے جاتے ہیں، اور جب یہ سارا معاملہ ہوا تھا رجیم چینج آپریشن کا تو پہلے اس قسم کی خبریں جو ہے وہ آتی رہیں پنجاب کے اندر بھی کہ شاید وہ اس گروپ کا حصہ ہوں گے جو پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ نہیں دیں گے، لیکن بہرحال چودھریوں کے درمیان جب معاملات چلتے رہے اختلافات کے تو آخر میں جو لوگ چودھری پرویز الہی کے ساتھ جو ہے وہ جو کاف لیگ کے سے پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن گئے، ان میں عمار یاسر بھی جو ہے وہ شامل تھے۔ اور PP 24 میں 2018 کے الیکشن میں عمار یاسر نے حاصل کیے تھے 81,005 ووٹ، اور ان کے مقابلے میں شہریار ملک پاکستان مسلم لیگ نواز کے 62,804 ووٹ انہوں نے لیے تھے، یعنی تقریباً 18,000 سے زائد کی لیڈ کے ساتھ پاکستان تحریک جو پاکستان مسلم لیگ کاف ہے، معاف کیجیے گا اس وقت تحریک انصاف نہیں، پاکستان مسلم لیگ کاف کا ٹکٹ تھا عمار یاسر کے پاس، اور کیونکہ اتحادی تھی تحریک انصاف ان کے مقابلے میں امیدوار کھڑا نہیں کیا تھا تو PMLQ نے یہ نشست تقریباً 18,000 کی لیڈ کے ساتھ جو ہے وہ جیتی تھی۔ تحریک لبیک پاکستان کے عبدالغفور 9,753 ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب رہے تھے، اور ہاشم خان پیپلز پارٹی کے انہوں نے جناب 1,008 ووٹ حاصل کیے تھے۔ اور اس کے بعد پھر نتیجہ کچھ یوں رہا تھا کہ چکوال کی ان تمام تحصیلوں میں قدر کارچوا، سیدن شاہ، چکوال، تالا گنگ اور لاوا میں چکوال کی یہ جو 5 تحصیلیں ہیں ان میں نتیجہ کچھ یوں سامنے آیا تھا جناب چکوال کی ان 4 نشستوں پر کہ پاکستان تحریک انصاف نے 2 اور کاف لیگ نے 1 اور پاکستان مسلم لیگ نواز نے 1 نشست حاصل کی تھی۔ اور گزشتہ سرویز جو میں آپ کے سامنے رکھ چکا، اس سے پہلے جو میں نے سیریز رکھی تھی ضلع وار، اس کے مطابق جو ہے امیدواروں کے اعلان ہونے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ گوشت گزار آپ کے سامنے کر چکا کہ چکوال کی 4 نشستوں پر پاکستان تحریک انصاف کو دیگر سیاسی جماعتوں کے مقابلے میں جو ہے وہ برتری حاصل ہے، اور اب امیدواروں کے نام سامنے آ جانے کے بعد کچھ لوکل قیادت کی جانب سے اور کچھ وہاں پر ایسے لوگوں کی جانب سے جو کہ ٹکٹ کے خواہشمند تھے، کچھ کی جانب سے اعتراض بھی جو ہے وہ کیا گیا، لیکن اس کے باوجود پراپر جو فیڈ بیک ہے وہ امیدواروں کے ناموں کے آنے کے بعد یقیناً آپ کی جانب سے ہم تک جو ہے وہ پہنچایا جائے گا، اور اس کے بعد اس ویڈیو کو مزید بھی بہتر کیا جائے گا اگلے فیز کے اندر جب تک یہ الیکشن کی طرف معاملات بڑھتے ہیں۔ اور پھر ایک اور بلکہ چیز بھی میں نے آپ کے سامنے رکھنی، گوشت گزار کرنی، اس معاملے کو بھی ذرا آپ جو ہے وہ کلیئر کر دیجئے کہ جیسے عمار یاسر تو PP 24 سے امیدوار تھے، اب بھی ہیں، سردار آفتاب جو PP 23 سے گزشتہ مرتبہ امیدوار تھے 2018 میں، سردار آفتاب خان ہے ان کا یہاں میرے پاس نام، اور اس مرتبہ جو امیدوار ہیں جناب PP 23 سے ان کا جو ہے وہ کیا یہ وہی معاف کیجیے، اس مرتبہ جو امیدوار ہیں جناب PP 21 سے سردار آفتاب اکبر اور سردار آفتاب خان۔ سردار آفتاب اکبر کے پاس PP 21 کا ٹکٹ تھا،
اور سردار آفتاب خان صاحب کے پاس اس مرتبہ PP23 کا ٹکٹ ہے، اور کیا یہ وہی سردار صاحب ہیں؟ یہ وہاں کے لوکلز بھی ہماری رہنمائی کریں گے۔ اور پھر PP22 سے طارق محمود افضل پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار، اور گزشتہ الیکشن میں PP22 جو ہے وہ یہ گزشتہ الیکشن کے امیدوار تھے طارق محمود افضل جو الیکشن ہار گئے تھے، اور اس مرتبہ PP22 سے امیدوار ہیں طارق افضل کلاس جو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے فہرست جاری کی گئی۔ یہ 2 صاحب ہیں یا یہ بھی ایک لوگ ہیں، یہ بھی آپ نے جو ہے وہ ہماری رہنمائی کرنی ہوگی اس حوالے سے۔ تو جناب یہ ہوگی 3 ویڈیو اٹک کی، راولپنڈی کی اور چکوال کی، اور آگے چل کر ہم بات کرنے جا رہے ہیں جہلم، گجرات اور سیالکوٹ اور پھر سوان۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔